کربلا برپا ہو چکی تھی اور امام علی مقام کی شہادت شہادت عزمہ واقع ہو چکی تھی اب جو بچا ہوا خانوادہ تھا اس میں صرف مردوں میں سید سجاد تھے جن کو کہ امامت سنبھالنی تھی سنبھال چکے تھے کربلا کی کہ واقعے کے ساتھ ہی امامت کبھار آپ کے بیمار کاندھوں پہ آ گیا تھا <تصفح> سوری لیکن چونکہ آپ کا تعلق خدا کے اس خانوادے سے تھا جو کہ دنیا میں دین کے فروغ کے لیے آیا تھا وہ خانوادہ چنانچہ آپ اپنی ذمہ داریوں سے فارغ یعنی غافل نہیں رہے اور آپ نے سر جھکا کے دین کی تبلیغ شروع کی لیکن کس طرح سے کہ آپ نے دعائیہ شکل میں دنیا کو وہ کچھ دیا جو کہ آپ کہنا چاہتے تھے کیونکہ کہنے کی اجازت نہیں تھی حجاج بن یوسف یزید ملعون کے بعد تخت نشین ہو چکا تھا حجاج بن یوسف کو کسی نے یہ بتایا کہ سید سجاد لشکر کشی کی تیاری کر رہے ہیں چنانچہ حجاج بن یوسف نے طلب کیا امام کو بی بی زینب سلام اللہ علیہ کو معلوم ہوا تو آپ نے فرمایا میں بھی ساتھ چلوں گی تمہارے اور بی بی زینب سلام اللہ علیہ بھی تشریف لائیں لیکن ابھی وہاں سے پڑاؤ کچھ فاصلے پر تھا حجاج بن یوسف کے محل سے کہ جناب زینب سلام اللہ علیہ کی طبیعت خراب ہو گئی اور مختصر علالت کے بعد آپ نے دائی اجل کو لبیک کہا جب حجاج بن یوسف کو بی بی زینب کی شہادت کی اطلاع ملی تو اس نے پھر جناب سید سجاد سے ملنے کا ارادہ ترک کر دیا چنانچہ تدفین بی بی زینب سلام اللہ علیہ, علیہ کے بعد آپ پھر مدینہ تشریف لے آئے اور یہاں پہ آپ نے آکے کے مناجات کی تدوین اور ترتیب کا کام شروع کیا یہ دعایہ کتاب جسے ہم صحیفہ سجادیہ بھی کہتے ہیں بلکہ ہے کہتے ہی صحیفہ سجادیاں ہیں یہ انسان کو اللہ سے مانگنے کا سلیقہ سکھاتی ہے یہ کتاب یہ ایک ادبی موجزہ ہے جس میں دعائیں ہیں اور نیکی کے راستے پر چلنے کی دعوت بھی ہے اس طرح سے آپ نے تبلیغ دین کا کام کیا کیونکہ آپ اللہ نہیں کر سکتے تھے اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس کی تدوین و ترتیب میں کس قدر احتیاط کی ضرورت تھی کہ حاکم وقت کے عذاب سے اور عطاب سے بھی محفوظ رہیں اور تبلیغ دین بھی کرتے رہیں اس صحیفے کے مطالعے سے دل کی گہرائیوں سے نکلی ہوئی الہا و زاری اور مناجات کا فطری احساس ہوتا ہے اس گھٹن کے ماحول میں جو کہ اموی حکمرانوں کی طرف سے شیعہ خاندان کے اوپر کس قدر شدید سختیاں تھیں آپ نے اسلام کی بہت سی خالص تعلیمات کو صحیف سجادیہ کی دعاؤں میں بیان فرمایا اس کتاب میں معرفتِ الہی یہ سب دعائیہ شکل میں ہے معرفتِ الٰہی، تخلیق کائنات عالم غیر عالمِ غیر فرشتوں اور انبیاءِ کرام کی رسالت فرشتوں کے جو کام ہوتے ہیں انجام فرشتوں کے کار ہائے نمایاں کرام کی رسالت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اہل بیٹ علیہ السلام کے مرتبے اور منزلت اخلاقی محاسن اور برے اخلاق انسان کی زندگی میں پیش آنے والے مختلف حالات لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے شیطان کے ہتھکنڈوں سے بچنا مختلف ایام کی یاد منانا سماجی اور اقتصادی مسائل تاریخ اور سیرت خدا کی قدرت کے مظاہر کی طرف توجہ دلانا خدا کی مختلف نعمتوں کی یاد دہانی کروانا اور شکر و سپاس کی ذمہ داری کا احساس پیدا کرنا قدرت کی اندرونی اور بیرونی نشانیوں کی طرف متوجہ کرنا آداب تلاوت آداب دعا آداب نماز و عبادت اور دیگر اسی طریقے سے دعائیں اور موضوعات اس کتاب میں جلوہ گر ہیں صحیف سجادیہ چون دعاؤں پر مشتمل ہے ان میں سے بعض دعائیں مفصل اور طویل ہیں کچھ دعائیں مختصر ہیں ان دعاؤں کو پڑھنے کی مختلف مناسبتوں اور مواقع کو صحیف سجادیہ کی فہرست میں بیان کیا گیا ہے اس سلسلے میں فہرست سے پڑھنے والا فہرست سے رجوع کر سکتا ہے ان دعاوں میں بعض کے انوانات اس طرح سے ہیں خدا حاملانِ عرش اور فرشتوں کی حمد و سنا میں دعا اپنے رشتہ داروں کے حق میں دعا مشکلات و مسائب میں دعا خدا کی پناہ طلب کرنے کے لیے دعا گناہوں کی مغفرت کے لیے دعا گناہوں کے اقرار کے لیے دعا حاجت طلب کرنے کے لیے دعا بیماری کی حالت میں دعا شیطان مردود سے خدا کی پناہ مانگنے کے لیے دعا اچھے اخلاق کے حصول کے لیے دعا اپنی اور خاندان کی تندرستی کے لیے دعا ماں باپ اور اولاد کے لیے دعا پڑوسیوں کے لیے دعا دوستوں کے لیے دعا سرحدوں کے لیے سرحدوں کے محافظوں کے لیے دعا توبہ کے لیے دعا وسط رزق کے لیے رات و بق کے وقت کی دعا نئے مہینے کا چاند دیکھنے کے وقت کی دعا ماہ رمضان کی آمد کی دعا اور اختتام کے موقع پر دعا عید فطر اور عرفے کے موقع پر دعا ختم قرآن کی دعا اس کے علاوہ بہت سی دعائیں جو مختلف مواقع پر پڑھی جاتی ہیں خدا سے اُن کی دعا پھر اب آپ بتائیے کہ جب اتنی دعاؤں میں انسان گزارے گا تو اس کا تعلق خدا سے ایسا بن جائے گا نا کہ پھر دعائیں اس کی زبان پہ ہی جاری رہیں گی عاشورہ ہو یا اربعین امام سید سجاد علیہ السلام نے اپنی زندگی میں جتنے دن وہ زندہ رہے وہ غافل نہیں رہے فرماتے تھے میرے بابا کو پیاسا شہید کیا گیا میرے بابا کی مصائب کی کوئی حد نہیں حالانکہ دیکھیے امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد خود آپ جیسے سید الصابرین اور سید الراکین پہ کیسے مصائب توڑے گئے آپ نے اپنے لیے اور اپنے دوستوں کے لیے دعا جو فرمائی ہے وہ اس طرح سے ہے اے وہ جس کی بزرگی و عظمت کے عجائب ختم ہونے والے نہیں ہیں تو محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اپنی عظمت کے پردوں میں چھپا لے اور ہمیں کج اندیشوں سے بچا لے اے وہ جس کی شاہی فرما روائی کی مدت کبھی ختم ہونے والی نہیں تو رحمت نازل کر محمد و آل محمد پر اور ہماری گردنوں کو اپنے غضب اور عذاب کے بندھنوں سے آزاد رکھ اے وہ جس کے رحمت کے خزانے کبھی ختم ہونے والے نہیں ہیں اے وہ جس کے مشاہدے سے آنکھیں قاصر ہیں اے وہ جس کی عظمت کے سامنے تمام عظمتیں پست اور حقیر ہیں اے وہ جس کے سامنے راز ہائے سربستہ ظاہر ہیں بارلہ اپنی بخشش وہ عطا کی بدولت بخشش کرنے والوں کی بخشش سے ہمیں بے نیاز کر دے اور اپنی پیوستگی کے ذریعے قطع تعلق کرنے والوں کی بے تعلقی و دوری کی تلافی کر دے تاکہ تیری بخشش و عطا کے ہوتے ہوئے ہم دوسرے سے سوال نہ کریں اور تیرے فضل و احسان کے ہوتے ہوئے کسی سے کبھی حراسہ نہ ہوں اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمارے نفع کی تدبیر کر دے اور ہمارے نقصان کا اضالہ کر دے اور ہم سے مکر کرنے والے دشمنوں کو اپنے مکر کا نشانہ نہ بنا اور ہمیں اس کی ضد پہ نہ رکھ ہمیں دشمنوں پر غلبہ دے دشمن ہم پہ غلبہ نہ پا سکے بارِ الٰہ محمد و آلِ محمد کی محمد پر رحمت نازل فرما اور ہمیں اپنی ناراضگی سے محفوظ رکھ اپنے فضل و کرم سے ہماری نگہداشت فرما اور اپنی جانب سے ہمیں ہدایت عطا فرما اور ہمیں اپنی رحمت سے دور نہ کرنا میرے معبود تو جانتا ہے وہی فائدے میں رہے گا جو تیری رحمت کی سائے میں رہے گا اے میرے معبود ہمیں زمانے کی سختیوں سے بچا حوادث زمانہ سے بچا شیطان کے ہتھ کنڈوں سے بچا دشمنوں کی فتنہ انگیزی سے بچا سلطان کے قہر و غلبے کے اور تلخ کلامی سے بچا بارل بے نیاز ہونے والے اے میرے پروردگار تیرے ہی کمال و قوت اقتدار کے سہارے بے نیاز ہو سکتے ہیں ورنہ نہیں ہم تیری ہدایت پانے والے اسی وقت ہو سکتے ہیں جب کہ تیری درخشندگی ہم پر سایہ فگن ہو جب تو عطا کرنا چاہتا ہے تو اس کے یہاں روکنے والوں کو, کو کوئی روک نہیں سکتا ہے اور جس کی تو خصوصی ہدایت کر دیتا ہے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا ہے اسے کوئی بے راہ نہیں کر سکتا ہے رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ہمیں بچا لے شر بندوں کے شر سے اور ہمیں بچا لے تلخ زبانوں کی گویائی جو ہمارے اوپر آئے ہمیں ہماری زبانوں کو اپنے احسان کی توصیف کے لیے وقف کر دے اور ہمیں اپنے خاص اور خاص عبادت گزار بندہ بندے بنا دے اے رحم کرنے والے سب سے زیادہ رحم کرنے والے اپنی عطا و بخشش کے ذریعے دوسروں سے بے نیاز کر دے اور ہمیں اپنی رہنمائی عطا فرما رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور ہدایت نازل فرما ہماری ہدایت کر ہماری تاکہ ہمارے قلوب کبھی گمراہ نہ ہو سکے ہم کبھی دشمن ہم پہ کبھی غلبہ نہ پا سکے ہمیں ایسی رحمت عطا کر جس کے خزانے کبھی ختم نہ ہوں وہ ہماری قبور میں بھی ساتھ جائیں وہ خزانے یہ تھی دعائیں دو دوستوں کے لیے اور اپنے لیے اس ان دعاؤں کی عظمت ان کے الفاظ سے ظاہر ہے کہ ان میں کیسے خزانے چھپے ہوئے ہیں اور ہمارے لیے ہدایت کا راستہ بھی ہیں ہم ہمیں بس اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے مولا کے اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مولا کے بتائے ہوئے اور اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے